إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض وقال الله تبارك وتعالى فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. عزیز دوستو اور بزرگو، گزشتہ ایک جمعے کے وقفے سے اللہ نے پھر ملاقات کرائی. رجب کا مہینہ ہے، مسلمان اس میں دو طرح کے نظریات رکھتے ہیں. ایک طبقہ مسلمانوں کا وہ ہے جو رجب کے مہینے میں سفر کرنا، شادیاں کرنا، دیگر خیر کے کام کرنا ناجائز سمجھتے ہیں. نعوذ باللہ، وہ یہ کہتے ہیں کہ رجب کا مہینہ منحوس مہینہ ہے، کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس میں بیمار ہوئے تھے، لہذا اس کو منحوس مانا جاتا ہے. اور ایک طبقہ وہ ہے کہ جو اس کو اتنی فضیلت دیتا ہے کہ اس میں ایک مخصوص قسم کی نماز بھی بنا رکھی ہے جو 12 رکعت پر مشتمل ہوتی ہے، اسے صلاۃ الرغائب یا صلاۃ رجب بھی کہتے ہیں. رجب کے پہلے عشرے میں مغرب اور عشاء کے درمیان 12 رکعتیں دو دو کر کے پڑھی جاتی ہیں، اور اس کا ایک مخصوص انداز ہے، اس میں پڑھے جانے والے مخصوص وظائف ہیں جو عام نمازوں سے ہٹ کر ہیں. ہر رکعت میں سورہ فاتحہ، سورۃ القدر اور سورہ اخلاص، تین سورتیں پڑھاتے ہیں اور تین تین دفعہ پڑھاتے ہیں ایک رکعت. اور سجدے میں سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح، اسے 60 مرتبہ پڑھواتے ہیں. اور پھر سجدے کے درمیان اللہم اغفر لی وارحمنی، اس طرح اور بھی لمبی تھوڑی دعا ہے، اسے بھی دو سجدوں کے درمیان 60 مرتبہ پڑھاتے ہیں. پھر دوسرے سجدے میں سبوح القدوس رب الملائکۃ والروح، اسے 60 دفعہ پڑھاتے ہیں. پھر درود پاک بھی 60 مرتبہ پڑھواتے ہیں التحیات. تو اس طرح 12 رکھتے ہیں وہ پڑھتے ہیں. اب اندازہ لگائیے بدعت کیا کیا گل کھلاتی ہے. جو نماز فرض ہے یا جو سنت سے ثابت ہے، اس نماز میں دو سجدوں کے درمیان تو یہ وقفہ بھی نہیں کرتے، زمین سے پورا اٹھ بھی نہیں پاتے کہ دوسرے سجدے میں چلے جاتے ہیں. اہل حدیث تو پھر بھی وقفہ کرتے ہیں اور بیچ میں بیٹھتے ہیں، جسے ہم جلسہ کہتے ہیں، اور اس میں بھی ہم دعا پڑھتے ہیں. 60 مرتبہ نہیں پڑھتے لیکن ایک مرتبہ تو پڑھتے ہی ہیں، پھر ہم دوسرے سجدے کے لیے جاتے ہیں. اب جو چیز سنت سے ثابت ہی نہیں ہے، اس میں اتنا بڑا گیپ اور وقفہ ہے کہ 60 مرتبہ وہ دعا پڑھو. جو نماز سنت سے ثابت ہے اس میں ایک مرتبہ بھی گوارا نہیں، اور جو سنت سے ثابت نہیں وہاں 60 دفعہ پڑھے. اور اس میں پتہ نہیں کتنا ثواب ہے، 100 عمرے کا ثواب ہے، 100 حجوں کا ثواب ہے، اور ثواب کی گٹھڑیاں ہیں جو بندھی ہوئی ہیں، اور وہ سارے ثواب بدعت میں رکھے ہوئے ہیں. سنت میں نہیں ہے کوئی ثواب، بدعت میں سارے ثواب.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ رجب کی کوئی فضیلت اپنی زبان اقدس سے بیان نہیں کی، نہ صحابہ کرام نے اس مہینے کو کسی فضیلت والے مہینے کے طور پر اپنایا، اور نہ صحابہ کرام نے اسے منحوس سمجھ کر اس سے بچنے یا اس میں سفر کرنے یا شادیاں کرنے سے اجتناب کرنے کی کوئی کوشش کی۔ یہ ساری سینہ در سینہ بدعتیوں کے ہاں سے چلی آ رہی ہے اور اب تک چلی آ رہی ہے۔ قرآن مجید سے اتنا ثابت ہے کہ اللہ کے ہاں مہینوں کی گنتی 12 ہے، 12 مہینے، یہ قمری مہینوں کا ذکر ہو رہا ہے۔ 12 تو دوسرے بھی ہیں شمسی مہینے، جنوری فروری وغیرہ، لیکن قمری مہینے بھی 12 ہیں۔ سال کی ابتدا محرم سے ہوتی ہے، جو پہلا مہینہ اسلامی قمری مہینے کا ہے محرم ہے۔ اس میں 4 مہینے اللہ نے حرمت والے رکھے، جس میں سے 3 لگاتار ہیں، پے در پے ہیں، ذی‌الحجہ، ذی‌القعدہ، ذی‌الحجہ اور محرم۔ یہ 3 مہینے مسلسل ہیں حرمت والے مہینے، اور 1 مہینہ چوتھا الگ ہے جسے آپ رجب کہتے ہیں۔ اس اعتبار سے قرآن میں اس کی حرمت والے مہینوں میں اس کا ذکر آیا ہے، اور اس کی کوئی فضیلت نہیں ہے، نہ قرآن میں اور نہ حدیث میں۔ اور حرمت والے مہینے کیا ہوتے تھے اور ان کو حرمت والا مہینہ کیوں کہا جاتا تھا؟ ان مہینوں میں جنگیں نہیں کرتے تھے، قتال نہیں کرتے تھے، لڑائی بڑائی نہیں کرتے تھے، حتیٰ کہ جو چور اور ڈاکو اور راہزن ہوتے تھے نا، جو راستے میں لوگوں کو لوٹتے تھے، وہ بھی ان 4 مہینوں کا احترام کرتے اور ان میں لوٹ مار نہیں کرتے۔ اب آپ دیکھیے، چوری کے بھی کوئی اصول تھے، ڈاکے کے بھی کوئی اصول تھے، قتل کے بھی کوئی اصول تھے، اور یہ میں اسلام کی بات نہیں کر رہا، دور جاہلیت میں، حتیٰ کہ قربانی کے جانور بھی۔ اب ظاہر بات ہے حج کے لیے لوگ دور دراز سے آتے، صرف مکہ کے لوگ تو حج نہیں کرتے، باہر والے بھی آ کے کرتے۔ اب اس زمانے میں یہ بسیں، کاریں، جیپیں، موٹریں نہیں ہوتی تھیں، لوگ گھوڑوں پہ، گدھوں پہ، خچر پہ، اور یا کوئی اور سواری انہیں میسر ہو اس پہ سفر کرتے، اور چونکہ راستے بھی نہیں بنے ہوئے ہوتے تھے، یعنی سڑکیں بھی نہیں بنی ہوئی ہوتی تھیں، تو گاڑیوں کی ایجاد بھی نہیں تھی، اور اگر ایجاد ہوتی تو سڑکیں نہیں تھیں تو چل بھی نہیں سکتی تھی۔ تو گھوڑے، گدھے اور یہ اس طرح کے جانور، اونٹ وغیرہ، یہ آسانی سے اپنے راستے خود بنا لیتے تھے، چلتے جاتے۔ تو ساتھ میں وہ لوگ جب حج کے لیے آتے تو قربانی کے جانور، جیسے بکریاں ہیں، بکرے ہیں، بھیڑے ہیں، دمبے ہیں، چھترے ہیں، یہ ساتھ لے کر آتے، گائے ہیں، بیل ہیں، اونٹ ہیں، تو ان کو ساتھ لے کر آتے، اور اس کی نشانی کے طور پر کہ یہ جانور قربانی کے لیے جا رہا ہے، ان کے گلے میں کوئی بھی پرانی جوتیاں، جیسے جوتیاں پھٹ جاتی ہیں، ایڑیاں بھی نیچے سے گل جاتی ہیں، سوراخ ہو جاتے ہیں، تو اس میں دھاگا ڈال کر ایک جوتی وہ جانور کے گلے میں ڈال لیتے تھے۔ یہ اس بات کی نشانی ہوتی تھی کہ یہ جانور قربانی کا ہے۔ جس طرح آج کل مشرک طبقہ اور بدعتی طبقہ نئی ماڈل کی نئی گاڑی لے کر بھی آگے وہ چھوٹی سی جوتی لٹکا دیں گے، یہ دور جاہلیت میں وہ قربانی کے جانور میں لٹکا دیتے تھے۔ ان کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ یہ جانور اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے جا رہا ہے، اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے جا رہا ہے۔ جب ڈاکو قزاق جو راستے میں لوٹ مار کرنے والے ہوتے تھے، وہ آتے اور ان جانوروں کو دیکھتے تو کوئی ان کو ہاتھ بھی نہیں لگاتا، اس لیے کہ یہ اللہ کے راستے میں قربان ہونے کے لیے جا رہا ہے، ہمیں اس کو نہ وہ ماریں گے۔ حتیٰ کہ راستے میں کئی لوگوں کی چراگاہیں آتی، اگر وہ جانور کسی کی چراگاہ سے کچھ چر بھی لیتا تو وہ اس کو کچھ نہیں کہتا کہ یہ اللہ کے راستے میں۔ یہ دیکھیے، کفر میں بھی یہ اصول تھے کہ یہ جانور اللہ کے ہاں ذبح ہونے جا رہا ہے،
لہٰذا اس کو کچھ نہ ڈاکہ ڈالو, نہ چوری کرو, نہ اسے چھینو, نہ اسے ذبح کرو, نہ اس کو مارو. تو آج آپ دیکھ لو, آپ بکرا لے آؤ اور گلی کے باہر آپ باندھ کے دیکھو, چونکہ کراچی میں تو گھروں میں جگہ ہی نہیں ہوتی باندھنے کی, ظاہر بات ہے لوگ گلی میں باندھتے ہیں. تو اب آپ گلی میں باندھ کے دیکھو, اگر آپ نے چوکی دار نہ رکھا, ٹینٹ وینٹ لگا کے ان کو بند کر کے پہرا نہ دیا, تو آپ رات کو باندھیں گے, صبح اٹھیں گے غائب. حالانکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ قربانی کا ہے, چونکہ عام دنوں میں تو گلیوں میں جانور نہیں بندھے ہوتے, یہ صرف قربانی کے دن میں ہوتے ہیں. تو وہ جان بوجھ کر رکشہ لے آئیں گے, سوزوکی لے آئیں گے, جتنے جانور اس میں آ سکیں گے اٹھا کے لے جائیں گے. یہ یعنی اسلام کے آنے کے بعد مسلمانوں نے یہ اثر لیا ہے, اور یہ بات ذہن میں رکھی, اسلام کی ہسٹری الگ ہے, مسلمانوں کی ہسٹری الگ ہے, یہ دو الگ الگ ہسٹریاں ہیں. لوگ مسلمانوں کو دیکھ کر اسلام کو بدنام کرتے ہیں, یہ غلط ہے. مسلمانوں کی ہسٹری بالکل الگ ہے, مسلمان زنا کرتا ہے, مسلمان چوری کرتا ہے, مسلمان ڈاکہ ڈالتا ہے, مسلمان قتل کرتا ہے, مسلمان جھوٹ بولتا ہے, مسلمان شرک کرتا ہے, مسلمان بدعت کرتا ہے. اسلام زنا نہیں کرتا, چوری نہیں کرتا, ڈاکہ نہیں ڈالتا, کوئی عیب نہیں ہے اسلام کے اندر, یہ عیب سارے مسلمانوں کے اندر ہے. اور لوگ ہمیں دیکھ کر کہتے ہیں کہ یار ایسا اسلام ہوتا ہے, ان کا یہ تجزیہ غلط ہوتا ہے. بلکہ میں کلپ سن رہا تھا, ڈاکٹر ذاکر نائک اکثر ایک مثال لیتے ہیں, جب کوئی مسلمانوں کو دیکھ کر اسلام پر اعتراض کرتا ہے تو وہ اس کا جواب دیتے ہیں کہ بھائی دیکھو, ایک کمپنی نے مرسڈیز گاڑی بنائی, مرسڈیز گاڑی بنائی ہے کمپنی نے, بالکل زیرو میٹر نئی گاڑی لے کر آئے آپ, اور اس میں آپ کو بٹھا دیا گیا کہ آپ تھوڑا چلا کے دیکھو چلنے میں کیسی ہے, اور آپ کو ڈرائیونگ آتی نہ ہو, سرے سے ڈرائیونگ نہ آتی ہو, اور پہلی مرتبہ آپ بیٹھے اور زیرو میٹر مرسڈیز میں بیٹھے. اب ظاہر بات ہے اس نے بتا دیا اس سے سٹارٹ ہوگی, یہ بریک ہے اور یہ ریس ہے وغیرہ وغیرہ. اب آپ نے چلائی, یہاں سے شروع بھی ہوئی, اور آگے آپ بریک لگانے کی بجائے جہاں بریک لگانی تھی آپ نے ریس دبا دی. شروع شروع میں اناڑی ڈرائیور یہی غلطی کرتے ہیں, تو اس نے ظاہر بات ہے آگے جس وجہ سے آپ نے بریک لگائی تھی کہ کوئی بندہ تھا یا گاڑی تھی یا دیوار تھی یا کٹنگ تھی, آپ سیدھا جا کے اس پہ ٹھوک دیں گے. بریک لگانے کی بجائے آپ نے رفتار بڑھا دی. اب وہ باہر نکل کے بولے یار مرسڈیز گاڑی تو بالکل بیکار ہے, یہ تو بالکل بیکار ہے, یہ زیرو میٹر کہہ رہے تھے, یہ تو یہاں سے وہاں تک نہیں گئی اور ٹھک گئی. تو یہ مرسڈیز بنانے والی کمپنی کا قصور نہیں ہے, یہ اس ڈرائیور کا قصور جس کو چلانی نہیں آتی تھی اور نئی گاڑی میں بیٹھ گیا. یہی معاملہ اسلام کا ہے. اللہ نے جو اسلام نازل کیا ہے وہ بے عیب ہے, اس میں کوئی عیب کوئی جھول نہیں ہے. اب یہ جو مسلمان ہیں یہ اس اسلام کے سمجھو ڈرائیور ہیں, ہم اناڑی ہیں, ہم اس کو حادثہ کر رہے ہیں, جگہ جگہ ٹھوک رہے ہیں. تو ہم اپنے اناڑی پن کو تسلیم نہیں کر رہے بلکہ ہم اسلام کا گلا کر رہے ہیں. ہاں اگر اسلام کی ڈرائیونگ آپ مثالی طور پر دیکھنا چاہتے ہیں تو جیسے مرسڈیز میں کوئی ایکسپرٹ ڈرائیور آپ بٹھائیں گے, وہ آپ کو کراچی سے پشاور تک لے جائے گا اور انشاءاللہ کہیں گاڑی میں خراش بھی نہیں آنے دے گا. اسلام کے ڈرائیور کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھو کہ آپ نے اسلام کی گاڑی کو کیسے چلایا. ساری زندگی کبھی اسلام پر داغ نہیں آنے دی. اور اس کے بعد صحابہ کرام نے جنہوں نے وہ ڈرائیونگ آپ سے سیکھی تھی, جب استاد کامل ہوتا ہے تو شاگرد بھی کامل ہوتے ہیں, جنہوں نے وہ گاڑی آپ سے سیکھی, نبی مکرم کے بعد صحابہ کرام نے اسلام کی گاڑی کو آگے چلایا, پروان چڑھایا, خلافت کو نبھایا, مسلمانوں میں امن قائم کیا, فتوحات کی, جنگیں لڑیں,
اور ہر لحاظ سے اسلام کو عزت ملی, تو اس دور میں پھر مسلمانوں کو بھی عزت ملی. تو جب بھی دیکھا جائے گا مسلمانوں کو نہیں دیکھا جائے گا, اسلام کو دیکھا جائے گا, اس لیے کہ دونوں کی ہسٹریاں بالکل الگ الگ ہیں. تو رجب کے مہینے میں لوگوں نے ایک دعا بھی مخصوص کی ہوئی ہے, وہ دعا یہ ہے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان, کہ اے اللہ ہمیں رجب میں برکت دے اور شعبان میں بھی برکت دے اور ہمیں رمضان تک پہنچا دے. یعنی ابھی جیسے رمضان میں تو ابھی بیچ میں یہ رجب ہے, پھر شعبان آئے گا, پھر رمضان ہے, ہمیں رجب اور شعبان میں برکت دے اور ہمیں رمضان تک پہنچا. لیکن یہ دعا بھی بالکل من گھڑت ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے قطعاً ثابت نہیں ہے, سوائے حرمت والے مہینے کے کہ رجب چار مہینے جو حرمت والے ہیں رجب اس میں شامل ہے, اس کے علاوہ اس کی کوئی فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتلائی. جو لوگ آپس میں کرتے ہیں حالانکہ اپنی مرضی سے, دیکھیے دین بنیادی طور پر دو حصوں پر مشتمل ہے, بلکہ تین حصوں پر. ایک حصہ وہ ہے جس میں شریعت نے امر کیا یعنی حکم دیا, جسے آپ امر بالمعروف کہتے ہیں. ایک حصہ وہ ہے جس میں شریعت نے کسی چیز سے منع کیا, روکا, جسے آپ نواہی کہتے ہیں, یعنی حرام چیزوں کو, ناجائز چیزوں کو اللہ کے رسول نے روکا. تیسرا حصہ وہ ہے جسے اباحت کہتے ہیں, یعنی اسلام نے نہ تو کہا یہ کرو اور نہ یہ کہا کہ نہ کرو, ہمیں ہماری مرضی پر چھوڑ دیا. اس کے بارے میں قرآن و سنت میں کوئی ذکر نہیں ملتا کہ کرو یا نہ کرو, دونوں نہیں ملتے. اسے شرعی اصطلاح میں اباحت کہتے ہیں اور اس کام کو مباح کام کہتے ہیں, یعنی جس کا کرنا نہ کرنا دونوں صورتیں جائز ہیں, کرو تو کوئی گناہ نہیں ہے, نہ کرو تو بھی کوئی گناہ نہیں ہے, وہ آپ کی مرضی پر مشتمل ہے. گویا اللہ کا رسول اور اللہ تعالی خود اس معاملے میں خاموش ہے. اس کی چھوٹی سی مثال یوں سمجھیے, کسی زمانے میں شراب پی جاتی تھی, دور جاہلیت میں پی جاتی تھی, اور دور جاہلیت میں لوگ پیتے اور شراب بناتے تھے, مٹکوں میں انگور سرکے یہ بھر بھر کے سڑا کے پھر اس کو چھان کے اس کو بناتے, بارہ جو بھی طریقہ کار تھا اس کو بناتے, جس طرح سندھ میں بھی لوگ اب بھی بناتے ہیں. جب قائم علی شاہ کا دور حکومت تھا 20-25 لوگ سندھ میں, وہ والی شراب جو انہوں نے خود بنائی تھی وہ ابھی کچی تھی, ظاہر بات ہے پھلوں کو سڑاتے ہیں, اب جو وہ جب گڑ سڑ جاتے ہیں تو وہ کھٹے بھی ہو جاتے ہیں. ان میں اگر وہ صحیح معنوں میں جو اس کا فارمولہ ہے اس پر نہ بنایا جائے تو وہ زہر میں تبدیل ہو جاتا ہے. وہ شراب ان لوگوں نے پی لی, 25-30 آدمی سندھ کے وہ فوت ہو گئے, ظاہر بات ہے زہر پئیں گے تو مریں گے. تو قائم علی شاہ صاحب وزیر اعلیٰ تھے اس وقت, انہوں نے پھر پریس کانفرنس کی اور ان لوگوں کو بہت برا بھلا کہا اور کہا کہ دیکھو انہوں نے ایسی گندی جعلی اور زہریلی شراب بنائی ہے, ہمارے 30 بندے شہید ہو گئے. وہ زہریلی شراب پی کر 30 بندے قائم علی شاہ کے شہید ہو گئے, یعنی شراب پی کے مرے تو وہ شہید ہیں, ان کا کتا بھی مرے تو شہید ہے. لوگوں نے کتے کے بھی کئی جگہوں پر مزاریں بنا رکھی. گوجرانوالا میں جاؤ, ایک کوئی بادشاہ تھا وہاں کا مغلیہ دور کا, تو اس کو ہرن سے بڑا پیار تھا, وہ ہرن مرا تو ہرن کی قبر بنائی ہوئی اور لوگ اس کی پوجا کرنے آتے ہیں ہرن کی, اور ہرن کی قبر جو بنائی ہے ہرن نیچے دفن کیا, اوپر پھر سیمنٹ سے ہرن باقاعدہ اس کی تصویر بنائی ہے, تو لوگ آتے ہیں اس کی پوجا کرتے ہیں. مشرق کی عقل ہوتی ہی نہیں ہے, سرے سے مشرق کی سرے. اور سندھ میں ایک آپ نے دیکھا ہوگا کسی پیر کا کتا مرا تھا اور باقاعدہ اس کو چٹائی میں لپیٹ کر اس کا جنازہ ہوا, قبر میں ڈالا گیا, فاتحہ پڑھی گئی اور دعائے خیر کی گئی قبر کے اوپر. یہ کچھ سال پہلے کی خبر ہے.
اللہ رب العالمین نے الحمدللہ اہل توحید کو ان تمام خرافات سے بچا کے رکھا، تمام خرافات سے اللہ کا بڑا کرم اور بڑا احسان. اور دیکھو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر خطبے میں آپ یہ پڑھا کرتے تھے، فَإِنَّ خَيْرَ الْكَلَامِ كَلَامُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْحَدِي حَدِي مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. اور کبھی آپ یوں بھی پڑھتے، خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ دنیا میں بہترین بات، بہترین کتاب اللہ کی کتاب، اور دنیا میں بہترین ہدایت وہ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے راہ دکھلائی ہے. آپ کی بتلائی ہوئی راہ بہترین ہدایت، اور اللہ کی کتاب میں جو باتیں ہیں وہ بہترین بات ہے. یہ اللہ کے رسول ہر خطبے میں بیان کرتے، اور ساتھ میں یہ بھی کہتے، فَإِنَّ شَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ. فرمایا کہ جتنے بھی نئے امور ہیں دین کے کام میں، شریعت کے کام میں، وہ سارے کے سارے بدعت ہیں، اور دین کے اندر نئے کام سارے بدعت ہیں، اور جتنی بھی بدعتیں ہیں وہ ساری کی ساری گمراہی ہیں، اور جتنی گمراہیاں ہیں وہ انسان کو دوزخ میں لے جانے والی ہیں. تو میرے بھائی، اپنے عقیدے کو درست کیجئے، اپنے اعمال کو درست کیجئے. اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. لوگوں کو اس بات سے ڈرنا چاہیے، اس بات سے ڈرنا چاہیے کہ وہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی مخالفت نہ کر بیٹھے. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ، اس کام کی مخالفت نہ کر بیٹھے، اس بات سے ان کو ڈرنا چاہیے کہ اللہ کے حبیب نے کوئی بات ان کو کہی ہو اور وہ اس کے خلاف کریں. اَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کے حبیب کے خلاف کام کریں، سنت کے خلاف کام کریں، بدعت کے مطابق کام کریں، اور اللہ رب العالمین ان کو کسی آزمائش میں اور فتنے میں مبتلا نہ کر دے، اللہ ان کو کسی مصیبت میں، کسی آزمائش میں، کسی فتنے میں مبتلا نہ کر دے. او یصیبہم عذاب علیم، یا اللہ رب العالمین انہیں دردناک عذاب میں مبتلا نہ کر دے. اللہ رب العالمین نے دنیا میں یہ بات سمجھا دی کہ قیامت کے دن بھی ایسے بدعتی آئیں گے جو اپنے طور پر نیکیاں کر کے لائیں گے، اپنے طور پر نیکیاں کر کے لائیں گے، حتیٰ کہ ان کے وضو کے اعضاء بھی روشن اور چمکدار ہوں گے، جس طرح محمد عربی کی امت کی نشانی ہے، چہرہ چمکے گا، ہاتھ چمکیں گے، بازو چمکیں گے، پاؤں چمکیں گے. جو جو اعضاء آپ وضو میں دھوتے ہیں، یہ سارے اعضاء قیامت والے دن اللہ کے رسول کی امت کے چمکیں گے. آپ ساری امتوں میں اپنی امت کے بندوں کو آپ پہچانیں گے. لیکن فرمایا میں آب کوثر پر کھڑا ہوں گا، کیونکہ اللہ نے مجھے آب کوثر کا مالک اور وارث بنایا. میں آب خورے لے کر، پیالے لے کر اپنے ہاتھ سے امت کو پانی پلاتا ہوں گا. کچھ لوگ میری طرف حوض کوثر پر مجھے دیکھیں گے تو میری طرف دوڑے چلے آئیں گے، لیکن میں دیکھوں گا فرشتے انہیں مار مار کر بھگاتے ہیں، فرشتے انہیں میری طرف آنے سے روکتے ہیں. میں کہوں گا کہ یہ تو میری امت کے لوگ ہیں، دیکھتے نہیں ان کے چہرے کیسے چمکتے دمکتے ہیں، ان کے وضو کے اعضاء کیسے روشن ہیں، یہ تو میری امت کے لوگ ہیں، انہیں میرے پاس آنے دو، یہ پیاسے ہوں گے، میں انہیں پانی پلاؤں گا. اللہ کے رسول فرماتے ہیں، فرشتے جواب دیں گے، اے اللہ کے رسول انک لا تہدی من، اے اللہ کے رسول انک لا تدری ما حدثوا بعدک، آپ نہیں جانتے کہ دنیا سے چلے جانے کے بعد ان بدبختوں نے آپ کے دین کے ساتھ کیا کیا کیا.
آپ کا وہ دین جو خالص دودھ کی طرح تھا اس میں پانی ڈال ڈال کے لسی بنا دیا، اسے دودھ نہیں رہنے دیا۔ یہ تو بدعتی لوگ ہیں، یہ ملاوٹی لوگ ہیں۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں جب مجھے بتایا جائے گا یہ میرے دین کو بدلنے والے اضافہ کرنے والے لوگ ہیں، میں فرماؤں گا سحکن لمن غیر بعدی، لعنت ہو دوری ہو ان لوگوں پر جنہوں نے میرے بعد میرے دین میں طرح طرح کی تبدیلیاں کی، میرے خالص دین کو دین نہ رہنے دیا، اپنی مرضی سے کچھ نہ کچھ اس میں ڈالتے رہے۔ اللہ کے رسول اللہ رب العالمین نے قرآن پاک میں دوسری بات دوسرے مقام پہ فرمایا، ارے میں تم کو حل نبیکم بالاکثرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا وهم یحسبون انہم یحسنون صنعا، میں تم کو ایسی بات نہ بتلاؤں، کچھ لوگ اپنے دل میں یہ گمان کر رہے ہوتے ہیں ہم تو اچھا کر رہے ہیں، رجب کی نمازیں پڑھ کے اچھا کر رہے ہیں، رجب کے روزے رکھ کے اچھا کر رہے ہیں، جو کام اللہ کے رسول سے ثابت نہیں، صحابہ کرام سے ثابت نہیں، نہ رات کو جاگنا رجب کی کسی رات میں، نہ جمعرات میں، نہ 27 رجب کے کونڈے کرنا، ان بدبختوں نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا جو یوم شہادت ہے، یوم وفات ہے، اس دن کو ان رافضیوں نے اس دن کو عید کا دن بنا کر امام جعفر صادق کے نام کے کونڈے قرار دے دیا۔ اصل خوشی منانا حضرت معاویہ کی وفات پر ہوتا ہے، سنی بھی ساتھ مل گئے۔ اور یہ ایسے کونڈے ہیں، اللہ کی قسم یہ ایسے کونڈے ہیں جو آپ کے ایمان کا بھی کونڈا کر کے چلے جاتے ہیں۔ ان کونڈوں سے بچیے، اپنے آپ کو بچائیے، اپنے ایمان کو بچائیے، ان بدعات اور خرافات سے بچیے۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے یہ تو اپنے طور پر یہ سوچ رہے ہیں ہم اچھا کر رہے ہیں، لیکن اللہ کا قرآن کہتا ہے ان کے سارے اعمال دنیا میں برباد کر دیتے ہیں، آخرت میں جب یہ بدعت کے مطابق نیکیاں لے کر آئیں گے فلا نقیم لہم یوم القیامت وزنا، قیامت کے دن ان کی نیکیوں کو تولا بھی نہیں جائے گا، بغیر تولے دوزخ میں ڈالا جائے گا، بچیے ان کا مصیبت۔ اور دوسری بات، یہ فروری کا مہینہ ہے، 14 تاریخ آنے والی ہے، اور اس 14 تاریخ میں مغرب کے مقلد، مغرب کے مقلدین اس کی تقلید میں کیا کچھ کرتے ہیں۔ دور جاہلیت میں بھی لوگوں کے ہاں دو شخص تھے، اصاف اور نائلہ، نائلہ لڑکی تھی، اصاف لڑکا تھا، اور یہ عاشق معشوق تھے، اور انہوں نے بیت اللہ میں جا کر زنا کیا، بیت اللہ کے، اور اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو پتھر کا بنا دیا، دونوں کو پتھر کا بنا دیا، یعنی ایک تو ہے کہ مر گئے، نہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے وجود کو ہی مجسمہ بنا دیا پتھر کا، دونوں۔ کفار جب آئے دیکھا انہوں نے اس کی پوجا پاٹھ شروع کر، یہ تو بنے بنائے بت جو بیت اللہ سے ملے ہیں، یہ تو کوئی مقدس ہستی ہیں۔ تو اصاف یعنی زانیوں کی انہوں نے پوجا شروع کر، سیم یہی معاملہ مغرب نے کیا ہے، اور ہمارا مشرق اس رو میں بہ پڑا ہے، بہتا چلا جا رہا ہے۔ یہاں بھی یہ جو ویلنٹائن ڈے کے نام سے جو منایا جاتا ہے، کوئی لڑکی کسی لڑکے کو منع نہیں کر سکتی، وہ پھول پیش کرے گا، وہ قبول کرے گی۔ یہ پھول پیش کرنا ایسا ہے جیسے آپ نے کسی کو نکاح کا پیغام دے دیا، جس طرح نکاح کے بعد وہ لڑکی جو آپ کی منکوہ ہوتی ہے وہ حلال ہو جاتی ہے، اسی طرح پھول پیش کرنے کے بعد اگر اس نے مسکرا کر وہ پھول قبول کر لیا ہے تو وہ آپ کے لیے حلال ہو گئی۔ اب یہ مغرب والے یہ عیاشیاں کرتے ہیں، اس دن کو، اس تہوار کو مناتے ہیں، لیکن یہ اس کا نام کیا رکھا ہوا ہے جی، دو محبت کرنے والوں کا دن ہے،
اس کا نام دو محبت کرنے والوں کا دن مناسب نہیں ہے، دو بے حیا لوگوں کا دن، یہ دو بے حیا لوگوں کا دن ہے جس کی نقالی میں سارا یورپ اور اب ساری دنیا اس کے اندر ڈوب چکی ہے۔ ان کو یہ پرواہ نہیں ہوتی یہ کون ہے، کیا ہے، میری کیا لگتی ہے، کیا نہیں لگتی، بس جس کو وہ پھول پیش کرے گا وہ اس کے لیے حلال ہو جائے گی، بشرطے کہ وہ پھول قبول کرے، اور وہ کرے گی۔ اس لیے کہ تو محبت کرنے والوں کا دن ہے، جب کوئی محبت سے آپ کو پھول پیش کرتا ہے، آپ قبول نہ کر کے تو اس کا دل توڑیں گے، تو دل تو نہیں توڑنا چاہیے کسی کا۔ آئینہ ٹوٹ بھی جائے تو کوئی بات نہیں، دل نہ ٹوٹے کہ یہ بکتا نہیں بازاروں میں، تو لوگ پھر اس پہ رحم کرتے ہیں، ترس کھاتے ہیں کہ ہمیں دل کسی طرح بھی نہیں توڑنا چاہیے، اور یہ اسلام نہیں ہے میرے بھائیو۔ اسلام کے پاکیزہ اور مقدس رشتے ہیں، اسلام کے پاکیزہ اور مقدس رولز اور اصول ہیں جن پر آپ کار بند رہیں، چاہے رجب کی دینی طبقے نے بدعات خرافات گھڑی ہیں اس سے بھی آپ بچیں، یا ویلنٹائن ڈے کے نام سے اتفاق سے رجب میں آ گیا ہے، ورنہ تو کسی بھی مہینے میں آ سکتا ہے 14 فروری کا دن، تو آپ اس سے بھی بچیے۔ کم از کم آپ اتنا تو ذہن میں رکھیے کہ آپ ایک مسلمان ہیں، مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں، اور مسلمانوں کی اپنی الگ ایک قدریں ہیں، اور آپ ان قدروں کو اپنائیے جو آپ کو مسلمان ظاہر کرتی ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ رب العالمین مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔